ہائے زینب ہائے بازار ردا بنت علی آ گئی دربار میں ردا بنت علی آ گئی دربار میں ردا بنت علی آ گئی دربار میں خطبے پڑھتی ہی رہی خطبے پڑھتی چلتی رہی بازار میں علی آ گئی دربار میں علی آ گئی دربار میں یوں شام کو دکھلائی ہے پردیداری گفتگو کی ہے مگر گفتگو کی ہے مگر لہجہ گزار میں ردا بنت علی آ گئی دربار میں ردا بنت علی آ گئی دربار میں سیدہ زینب کھڑی ہے ایک جنازے کی طرح سیدہ زینب کھڑی ہے ایک جنازے کی طرح ہے جنازہ غربتوں کا ہے جنازہ غربتوں کا کرتا رہا شرم دے ملک دی شہزادی جدوں وچ بازار دے آ گئی کل شمر مزاج رے آیا دی مہندی سین سمجھ منشا مہندی سین سمجھ منشا بازار دے آئی ڈٹھے پیو دیکھتا تل کرسیاں تے مینڈی سین جلال چ آ گئی ڈٹھے پیو دیکھا تل کرسیاں تے مینڈی سین جلال چ آ گئی ڈٹھے پیو دے قاتل ڈٹھے پیو دے قاتل کرسیاں تے میں کو چپ سجاد دی
میں کوں چپ سجاد دی میں کوں چپ سجاد دی کر دیا ثابت کہ میں بھی دوسرا شبیر ہوں کر دیا ثابت کہ میں بھی دوسرا شبیر ہوں گونج اٹھا شبیر آیا گونج اٹھا شبیر آیا مجمع علی کی خون روتی ہے غیور مثل عابد سر جھکائے مثل عابد سر جھکائے مجمع گھر میں میری دا بنت علی آ گئی دربار میں میری دا بنت علی خطبے پڑھتی ہی رہی خطبے پڑھتی ہی رہی چلتی رہی بازار